बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वीडियो को सपोर्ट कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। कुछ आम खबरें, लेकिन उससे पहले ये कि आज रात को पेट्रोल की कीमतें कम होनी थी, लेकिन वो हुई नहीं है। अब वो क्यों नहीं हुई, उसकी वजह है सिर्फ़ और सिर्फ गुस्सा। अब वो गुस्सा किस बात का, क्यों, कैसे, ये मैं आगे चल के बताऊंगा। सबसे पहले मैं आया तो आज इमरान खान साहब की एक तस्वीर जो वायरल हुई है, आप सबने देखा होगा इंटरनेट पे, यहाँ पर भी आप देख सकते हैं। इस तस्वीर का अगर मैं थोड़ा सा खद्दोखाल बता दूं तो ये तस्वीर जो है अब तक जो बज़ाहिर लग रहा है, तो ये तस्वीर तब की है जब इमरान खान साहब को कोट लखपत जेल से अडियाला जेल मुंतकिल किया जा रहा था, और उसमें ये एक सेल्फ़ी ली गई थी, और उसमें इस्लामाबाद पुलिस के अफसर की जानिब से एक सेल्फ़ी ली गई थी। तो अब इसके दो पहलू हैं कि ये तस्वीर लीक हुई है या लीक की गई है। अगर तो हम पहले वाले पहलू को ले लें कि हो सकता है कि ये जो अफसर हैं जिन्होंने इमरान खान साहब के साथ सेल्फ़ी ली है, तो इन्होंने इमरान खान साहब की मोहब्बत में एक सेल्फ़ी ले ली होगी, और फिर यकीनन इनसे कोई गलती से या फिर किसी को इन्होंने दिखाई होगी, या गलती से वो एक शेयर हो गई, तो वो फिर इस तरह सर्कुलेट होते होते वायरल हो गई। एक तो ये हो सकती है। दूसरी ये हो सकती है कि आज जब तहरीक इंसाफ के वकला ने ये कहा कि इमरान खान साहब को स्लो पॉइजनिंग दी जा रही है, इमरान खान साहब ने उन्हें कहा है, तो उस तरह से उनकी जान को ख़तरा है। तो इस तरह से उनकी ये पुरानी तस्वीर शो करा दी गई है कि देखें जी वो बिल्कुल ठीक ठाक है, तो ताकि उन पर कोई इल्ज़ाम ना आए और ना ही उन पर कोई इल्ज़ाम तराशी की जाए। तो ये दिखाने के लिए कि देखें उनकी सेहत के हवाले से देख लें वो बिल्कुल फिट फाट है। ये चीज़ तस्वीर का दूसरा रुख था। खैर, मैं एक ब्रैकेट में एक चीज़ और भी लगा देता हूँ कि तस्वीर तो ये चलती रही, लेकिन इसमें एक चीज़ ये कॉमन भी है। जब ये तस्वीर वायरल हुई है तो इसमें मुझे कहीं से कोई पेड बंदा नहीं दिखा, हालांकि मैं यही सोच रहा था और देख भी रहा था कि मुझे कहीं से वो पेड इंसाफियंस मिल जाएं, जिसके बारे में कहा गया था कि सोशल मीडिया इनका एक विंग है जिससे तनख्वाह दी जाती है। तो इस तरह का मुझे कोई विंग नज़र नहीं आया। अगर विंग होता तो यकीनन वो नज़र आ जाता। और कौन चला रहा है सोशल मीडिया? अगर इमरान खान साहब की बात करें तो वो तो जेल के अंदर है। रहा सवाल लीडरशिप, तो कुछ लीडरशिप तो बाहर है, लेकिन वो इतनी फाल नहीं है। कुछ लीडरशिप जेल के अंदर है, बाकी बची कुछ ही जो लीडरशिप थी वो अब जा चुकी है, यानी कि तहरीक इंसाफ को उन्होंने अलविदा कर दिया। तो इस तरह की सूरत हाल में अब अपने ही बयान में ये सारे एक एक करके फंसते जा रहे हैं, और वहाँ पर वो और मजबूत होते जा रहा है और इनसे और ताकतवर होता जा रहा है। इन्हें डर, खौफ, तकलीफ़ सिर्फ एक चीज़ की है कि उसके साथ हमने क्या कुछ नहीं कर दिया। यानी कि वो शेर अफजल साहब का एक डायलॉग है कि बढ़ गया। इन्होंने सब कुछ करके देख लिया, लेकिन उनके सारे प्रोग्राम बढ़ गए, पर वो नहीं बढ़ रहा। अब वो क्यों नहीं बढ़ रहा? क्योंकि ये अब तक समझ नहीं पाए। अगर तो मैं उस एक लाइन में उसको कंक्लूजन कर दूं तो ये अब तक इसलिए नहीं समझ पाए कि ये शायद भूल गए कि उसके अल्फाज क्या हैं। उस शख्स के अल्फाज ये हैं कि ज़िंदगी मौत अल्लाह के हाथ में है, और ये जो कुछ भी हो रहा है ना, ये अल्लाह की तरफ से इम्तिहान है, और इसमें इंशाअल्लाह मैं सुरखरू होऊंगा। ये इमरान खान साहब के अल्फाज हैं, और मेरी कौम मेरे साथ है। मैं ना कभी झुका हूँ, ना ही अपनी कौम को झुकने दूंगा। अगर ये इस नैरेटिव को तर्जुमा कर लें, हालांकि उर्दू है, अब इस उर्दू को भी तर्जुमा करने की ज़रूरत बनती नहीं है, लेकिन अगर ये फिर भी ठंडे दिमाग से सोचें, समझें और ये देखें, एनालाइज करें, तो इनको पता चलेगा कि ये जिस चीज़ के पीछे लगे हुए हैं ना, वो चीज़ नहीं होने वाली। वो क्यों नहीं होने वाली? क्योंकि उसका ईमान भी मजबूत है, और उससे यकीन है कि उसकी कौम उसके साथ है। और ये कौम ने साबित भी कर दी। जब एक तस्वीर वायरल हुई तो वो जंगल की आग की तरह फैली है। ना उसमें किसी को टास्क दिया गया, ना ही इमरान खान साहब की तरफ से हिदायत थी कि भाई एक तस्वीर आने वाली है और उसे फ़ौरन वायरल कर देना, आपको इतने पैसे मिलेंगे। ना ही तहरीक इंसाफ की लीडरशिप जो बची कुची है उनकी तरफ से कोई मैसेज चला कि इन चीज़ों पर, कि इस तस्वीर को वायरल करें और आपको इतने पैसे दिए जाएंगे। इवन कि वो ख़ुद इस चीज़ में इन्वॉल्व हो रहे थे, और वो ख़ुद भी इसे रीट्वीट किए जा रहे थे। अब चंद मैंने किए हैं, लेकिन मैं ज़्यादा नहीं कर सका क्योंकि वीलॉग का तवील दौरानिया हो जाएगा। इससे आगे मैंने एक चीज़ और भी आपसे बात करनी जो गुस्से वाली बात है। खैर, पहले मैं आ जाता हूँ जुल्फ़ी बुखारी साहब। जुल्फ़ी बुखारी साहब ने कहा, नो फेस ऑन अर्थ कैन स्टॉप एन आइडिया हुज टाइम हैज़ कम। ये ट्वीट भी आप देख सकते हैं, बिहाइंड यू इसके पर। उसके बाद हैं फैसल खान, आखिरकार खान साहब की तस्वीर बाहर आ गई, इस तस्वीर को जंगल की आग की तरह फैला दें। उसके बाद हैं मोहम्मद शहजाद खान, ये इस दिन की तस्वीर जिस दिन मुर्शिद को अटक जेल से अडियाला मुंतकिल कर रहे थे, रीट्वीट करें और मरियम नानी की बजाएं। अब मैं अल्फाज इस्तेमाल नहीं करना चाह रहा था, लेकिन उन्होंने लिखा है तो मैं ये बोल रहा हूँ। उसके बाद कहते हैं साकिब बशीर साहब, सेल्फ़ी की पुलिस अफसर पर क्या असरात आएंगे, जो कि मैं आपसे भी बात कर चुका हूँ, तो ये उन्होंने ही लिखा है। लेकिन उसमें ही इन्होंने जिसको कोट किया था उनका भी नाम ले लेता हूँ मैं, आमिर सईद अब्बासी साहब हैं, जिन्होंने लिखा कि इस्लामाबाद पुलिस के DSP कासिम खान नियाजी की चेयरमैन
تحریک انصاف عمران خان نیازی کے ساتھ خصوصی تصویر۔ اس کے بعد ہے شمس کھٹک، یہ شاید جیل جانے کے بعد عمران خان کی پہلی تصویر ہے، اگر ایسا ہے تو یہ اس دن کی ہوگی جس دن ان کو اٹک جیل سے اڈیالہ منتقل کیا جا رہا تھا۔ مزے کی بات دیکھیں کہ تصویر لی بھی پولیس نے، کس کس کے دل سے نکالو گے خان کو۔ اس کے بعد ہے علی محمد خان صاحب، اس مٹی کا ذرہ ذرہ اس بات کی گواہی دے گا کہ عمران خان سب کچھ ہو سکتا ہے، غدار وطن نہیں، وہ کبھی بھی پاکستان کے خلاف نہیں کھیلا، جب بھی کھیلا اس سبز ہلالی پرچم کی سر بلندی کے لیے کھیلا۔ اس کے بعد آ جائیں تو بختیار گیلانی، مرشد کی ایک جھلک پر زمانے والے جائیں گے۔ اس کے بعد ہیں نسیم کائرہ، دیدار مرشد اوئے ہوئے تصویر تو آئی گئی۔ اس کے بعد ہیں رائے ثاقب کھرل، وہ کہتے ہیں کہ یہ فوٹو تو بہت وائرل ہوئی لیکن یہ یونیفارم والے بھائی کی کوئی خیر خبر لے، نوکری بچی یا جاتی رہی فوٹو کے بعد۔ اس کے بعد اقرار الحسن صاحب ہیں، جن کا آج کل تھوڑا سا جو دماغی توازن ہے، یعنی کہ میں تھوڑا سا ہی بول لیتا ہوں، شارٹ ٹرم میموری لاس۔ خیر وہ کہتے ہیں خان صاحب کو صحت مند، مطمئن اور مثبت دیکھ کر اچھا لگا، اللہ کرے کہ پاکستان کے سیاسی رہنماؤں اور منتخب وزراء اعظم کی قید سے ایسی تصاویر آنے کا سلسلہ کبھی بند نہ ہو۔ اس کے بعد ہیں وقاص امجد، وہ کہتے ہیں کہ ایسے کہو کہ پوری قوم کی دعائیں ہیں تو شالا اپنی ساری منزلیں عبور کرے۔ یہ میں نے کچھ آپ کے ساتھ شیئر کیے ہیں، اس طرح تو دیکھا جائے تو لاکھوں میں ایسی ٹویٹس تھی جو کہ اب میں تھوڑا سا اس طرف آ جاتا ہوں کہ پیٹرول کیوں نہیں سستا ہوا، تو پیٹرول اس لیے سستا نہیں ہوا حضور کیونکہ غصہ، اور غصہ صحت کے لیے ہانیکارک ہوتا ہے۔ غصہ کس بات پر ہے کہ کل جب آپ کے پاس ایک مہمان آیا، یعنی کہ لمس یونیورسٹی میں ایک مہمان تشریف لائے نگراں وزیر اعظم صاحب، اور ان کے ساتھ جو کچھ ہو گیا، تو وہ جو غصہ ہے نا، وہ غصے کی جو کثر نکلی ہے وہ اس میں نکلی کہ نوٹیفیکیشن میں آپ کو پیٹرول میں ریلیف نہیں دیا گیا، حالانکہ یہ بات گردش کر رہی تھی کہ پیٹرول میں اچھا خاصا ریلیف دیا جائے گا، یعنی کہ 20 سے 25 یا 30 روپے تک کا ریلیف دیا جائے گا، پر وہ ریلیف اس لیے نہیں دیا گیا کیونکہ وہ غصے میں اور شدید غصے میں، ایون کہ آپ نے ان کا خرچہ بڑھوا دیا۔ خرچہ تو بڑھوایا، اس کے ساتھ مزید کیا کیا بڑھوا دیا یہ بھی ذرا دیکھ لیں کہ آپ نے ان کے پانی کا خرچہ بڑھوا دیا، پانی دھڑ دھڑ پیا۔ اب جب پانی ایک مقدار چاہیے تھی جسم کو کہ اتنی آپ نے پانی پینا ہے، پانی کی کمی وہ پوری ہو چکی تھی اسی دوران، لیکن وہ ایکسٹرا پانی پی کے انہوں نے اوور فلو ہو گیا، اب وہ اوور فلو کا خرچہ بھی آئی ہے۔ اب یہ چیز تو ہونی تھی، آج نہیں تو کل، کل نہیں تو پرسوں یہ چیز ہونی تھی، اور یہ آپ کو فیس کرنا تھا۔ شاید چند لوگ اس چیز سے ڈر رہے ہوں گے کہ اگر ہم پبلک میں اس طرح جائیں تو ہمارا کیا حال ہوگا، لیکن حال اس سے بھی بہت برا ہوگا۔ کیونکہ جسے کہا جا رہا تھا نا کہ قصہ پاناما ہے جی، آج ایک دو دن کے بعد یہ بھول جائیں گے، تو پھر اس میں ایک عمران ریاض خان صاحب نے کہا تھا ایک بات کہ یہ کوئی پہاڑوں سے اتر کے نہیں ہے، اس بار آپ کو ٹکر کے لوگ ملے ہیں، سوال کریں گے اور آپ سے جواب بھی لیں گے۔ تو یہ کچھ مجھے الفاظ اگر یاد آ گئے تو میں آپ کے ساتھ وہ دہرا رہا ہوں عمران ریاض خان صاحب کے۔ خیر تو اس طرف میں آ جاتا ہوں کہ ان کے ساتھ ہوا کیا۔ پہلے تو ان کا سواگت ہی کچھ اس طریقے سے ہوا تھا کہ لیٹ آنے پہ تو انہیں تھوڑا سا وہاں پہ تانا مل گیا تھا کہ حضور آپ ٹائم کی پابندی ذرا دیکھ لیتے کیونکہ ہم نے مزید بھی کلاسز لینی ہوتی ہیں۔ خیر بدتمیزی کسی اسٹوڈنٹ نے نہیں کی، اس بات کو ذہن میں رکھا جائے کہ بدتمیزی کسی اسٹوڈنٹ نے نہیں کی، لگ رہا تھا کہ پڑھے لکھے بچے بیٹھے ہیں، اور انہوں نے جب اپنے سوالات کیے ہیں تو اس کے جوابات کچھ مختلف ہی تھے پی ایم صاحب کے۔ اب سب سے اس میں مین سوال جو تھا نا جس سے شاید ڈم کیا جا رہا ہے یا پھر اتنا ہائپ نہیں ہوا ہوگا، لیکن اب سب سے جو اہم سوال تھا نا اس میں ایک سوال یہ اہم تھا انتخابات کے حوالے سے۔ وہ سوال یہ تھا کہ کراچی میں پی ٹی آئی اور جماعت اسلامی یعنی کہ دونوں لیڈ پر ہیں، اب یہ لیڈ پر ہیں اس کے باوجود بھی پی پی کا میئر بن جاتا ہے، وہ کیسے؟ اب یہ بول بھی نہیں سکتے تھے خلائی مخلوق، کیوں؟ کیونکہ جب کہتے ہیں نا کہ ایک ہوتا ہے کہ آپ خود آئیں اور ایک ہوتا ہے کہ آپ کو لایا جائے، تو ان کا ہمیں کب پتہ چل گیا تھا کہ یہ لائے جا رہے ہیں؟ 9 مئی کے بعد جو ایک بلوچستان میں غالباً ایک پریس کانفرنس ہوئی تھی، اس میں یہ مرکزی کردار تھے، یہ بیچ میں بیٹھے ہوئے تھے سینٹر میں، اور یہ پھر پریس کانفرنس کی اور انہوں نے تڑا تڑ جو ہے عمران خان صاحب کے خلاف پریس کانفرنس کی۔ ایک تو یہ ہو گیا، دوسرا ایک نوجوان ہے بلوچستان کا غالباً وزیر کھیل، اس نوجوان نے بھی آ کے ایک پریس کانفرنس کی اور اسے ایک سیٹ مل گئی کہ اسے وزیر کھیل بنا دیا گیا کہ اے لو جی تہاڈا وزیر کھیل نیا۔ تو اس نوجوان یعنی کہ اگر آپ کو کچھ چاہیے نا، کچھ بھی چاہیے، آپ کو معافی چاہیے، آپ کو جیل سے رہائی چاہیے، آپ کو عدالتوں سے انصاف چاہیے، آپ کو کوئی عہدہ چاہیے، آپ کو انتخابات میں جیتنا ہے، آپ کو باہر جانا ہے،
آپ کو صرف ایک پریس کانفرنس کرنی ہے اور اس میں 9 مئی کی بھڑاس نکالنی ہے. اگر آپ نے 9 مئی کی بھڑاس نکال لی تو آپ کامیاب ہیں. اگر آپ نے 9 مئی کی بھڑاس نہیں نکالی تو پھر وہی ہوگا جو ختیجہ شاہ کے ساتھ ہو رہا ہے, جو سنم جاوید کے ساتھ ہو رہا ہے, جو عمران خان صاحب کے ساتھ ہو رہا ہے اور جو دیگر جو رہنما ہیں ان کے ساتھ ہو رہا ہے. لیکن اگر آپ نے کر لیا نا, اگر آپ نے کر لیا تو پھر آپ یہی بولیں گے کہ چلہ بڑا سخت تھا, لیکن وہ چلہ آپ نے کمپلیٹ کامیاب کر تو لیا. اب اس کے بعد واٹ نیکسٹ, پھر آپ یہی بولیں گے کہ چلہ بڑا خطرناک تھا لیکن وہ چلہ کامیاب ہو تو گیا ہے. اب آپ کو ریوارڈ دیا جائے گا. وہ ریوارڈ یہ ہوگا کہ آپ کے لیے تمام دروازے کھل جائیں گے, آپ ایسے پاک و صاف ہو جائیں گے جیسے آج ہی ماں کے پیٹ سے جنم لیا ہو. اس طرح سے آپ کو ریوارڈ دیا جائے گا. خیر, اب اس کا کنکلوژن نکال لوں تو پھر مجھے جاوید چودھری صاحب یاد آ جاتے ہیں, سینئر اینکر پرسن ہے, کہ اب تو وہ شاید حکیم کا بھی کام کر رہے ہیں, تو ان کی حکامت کو ہی لے کے میں آگے چلتا ہوں کہ ایک تیل ہے, ایک فلم, مشہور فلم کا ڈائلاگ ہے, مجھے اس فلم کا نام نہیں معلوم معذرت کے ساتھ. ایک تیل ہے, مار کھاؤ, ڈنڈے کھاؤ, گالیاں کھاؤ, چھتر کھاؤ, لتر کھاؤ یا عوام کے ہاتھوں ضلالت کھاؤ. اے تیل پھڑو تے ملو تے آدھے گھنٹے بعد پھر مار کھانے کے لیے تیار ہو جاؤ. اب تک کے لیے اتنا ہی. اپنا اور اس چینل کا خیال رکھیے گا, چینل کو سبسکرائب ضرور کیجیے گا. اللہ حافظ.